رموز اوقاف اپنے ٹاپک کو رموز اوقاف رموز اوقاف میں آج ہم تین ٹاپکس تین اس کے علامتوں کو ایکسپلین کریں گے، ایک واوین، سوالیہ، ندائیہ یا فجائیہ۔ واوین کی علامت جسے انگلش میں انورٹڈ کامز بھی کہتے ہیں، دو کامز آپ نے اس طرف لگانے ہیں اور دو اس طرف، یہ علامت ہے انورٹڈ کامز کی جسے اردو میں واوین کہتے ہیں۔ سوالیہ یعنی کوسچن مارک، اور اس کے بعد ندائیہ یا فجائیہ جسے انگلش میں آپ سائن آف ایکسکلیمیٹری کا نام دیا جاتا ہے۔ ان تینوں کی وضاحت کریں گے، یہ علامتیں رموز اوقاف کی پنکچویشن کی کہاں کہاں پہ اردو میں استعمال ہوتی ہیں۔ نمبر ون پہ واوین، یاد رکھیں جب آپ نے کسی کا کال، کسی کی بات ہو بہو ایز اٹ از بیان کرنی ہو، اس میں کوئی رد و بدل ان الفاظ میں چینجنگ نہ کرنی ہو۔ نمبر دو، جب آپ کسی کی لکھی ہوئی تحریر سے اقتباس اٹھاتے ہیں، پانچ دس پندرہ لائنوں کا، دو لائنوں کا، ایک لائن کا الفاظ اس کی تحریر میں سے ایز اٹ از اٹھا کے اپنی تحریر میں استعمال کر رہے ہیں، اسے ایکسپلین کر رہے ہیں، اس کی تشریح دے رہے ہوتے ہیں، اس میں کوئی آپ رد و بدل نہیں کرتے، تو وہاں پہ اس اقتباس کے لیے واوین کی علامت استعمال ہوتی ہے۔ نمبر ون، دوبارہ اس کو لکھ دیتا ہوں، کال، کسی کا کال ہو، کسی کی بات ہو، قائد اعظم نے فرمایا، ٹھیک ہو گیا، ہم کہہ دیتے ہیں قائد اعظم نے، اس کا جملہ لکھ دوں، قائد اعظم نے فرمایا۔ دوسرا آپ کو یہاں پہ علامت پہلے سے آئے گی رابطہ کی، کہ آپ نے کسی کے الفاظ کو، کسی کی کہی ہوئی بات کو، یہ پہلی بات کو ایکسپلین کرنا ہوتا ہے، تب رابطہ کی علامت ہوتی ہے اس کی وضاحت کے لیے۔ تو یہاں پہ آپ واوین کی علامت لکھیں گے، کام، کام اور صرف کام۔ تو اب کسی کا قول ہوگا، کسی کی کہی ہوئی بات ہوگی، اس میں آپ چینجنگ نہیں کریں گے، رد و بدل نہیں کریں گے، اس الفاظ کو ایز اٹ از رکھیں گے، تو وہاں پہ آپ کیا کون سی علامت استعمال کریں گے، واوین کی۔ صحیح ہو گیا۔ دوسرا، آپ کسی تحریر ہے، سبق ہے کوئی بھی، اس سے الفاظ، اس کی کہی ہوئی بات کو، دوسرے کی بات کو آپ اپنی لکھتے ہوتے ہیں سبق میں، مثلا آپ قائد اعظم کی زندگی پہ مضمون لکھ رہے ہو، جی قائد اعظم کی سیاست، یا قائد اعظم کی سیاسی زندگی، سیاسی زندگی پہ آپ تفصیل بیان کر رہے ہو کہ وہ کانگریس میں بھی شامل تھے، وہ مسلم لیگ میں گئے، ان کی فلاں موقع پہ سیاست کے انگریز قائل ہوئے، فلاں موقع پہ ان کی یہ سیاسی تدابیر کے سامنے کانگریس بھی بس نظر آئی، تو اس پہ آپ نیچے حوالہ دے رہے ہو کسی تیسرے پرسن کی، دوسرے پرسن کی تحریر کا، اور وہاں سے اپنی بات کو سچ ثابت کرنے کے لیے اس کی تحریر سے آپ نے پانچ دس لائنوں کا پیراگراف اٹھایا اور اسے ثبوت کے طور پہ آپ نے اپنی تحریر میں لکھا ہے، اور آگے پھر آپ ایکسپلین کرنا شروع ہو گئے، تو جو اس کی تحریر ہوگی اسی اردو میں کہتے ہیں اقتباس، اور اس اقتباس کو آپ لکھیں گے واوین میں۔ صحیح ہو گیا۔ اگر آپ کا جو سبق ہے فاقہ میں روزہ، اس میں آپ دیکھیں گے کہ مصنف نے جب مرکزی کردار وہ مغل شہزادے گھر سے بے گھر ہوئے، تو اور ان پہ فاقوں کا زمانہ آیا، تو ان کی جو عورت تھی، ان کے ساتھ تھی ان کی ماں، تو وہ یہ باتیں کرتی ہے اور کہتی ہے کبھی امام پہ یہ زمانہ تھا، وہ کئی پرانی باتوں کو رپیٹ کرتی ہے، تو وہ وہاں پہ جملوں میں واوین کا استعمال ہوا ہے۔ دوسری چیز ہے سوالیہ، اسے علامت استفام کا مطلب ہوتا ہے سوال، کوسچن پوچھنا، وہ الفاظ جنہیں آپ انگلش میں کوسچن ورڈ کہتے ہیں، اردو میں سوالیہ الفاظ، کہ جملے میں وہ الفاظ جو سوال پوچھنے کے لیے استعمال کیے جا رہے ہوں، مثلا کیا کر رہے ہو، کدھر جا رہے ہو، کہاں جا رہے ہو، ٹھیک ہو گیا، کیا ہوا ہے، وہ تمام، کیوں ہوا ہے، کیوں کر یہ ممکن ہو سکتا ہے، تو وہاں پہ ان جملوں کے آخر پہ آپ کیا کرتے ہو، حرف استفام یعنی سوالیہ نشان لگاتے ہو۔ یہ بہت آسان ہے، چھٹی کلاس کے بچے بھی اس سے پہلے کے بچے یہ سیکھ رہے ہوتے ہیں، رموز اوقاف میں چونکہ سیکنڈ ایئر کے یہ ٹاپک میں چیز شامل ہے، تو اس وجہ سے اس چیز کو بھی شامل کیا ہے۔ ندائیہ یا فجائیہ، دونوں کی علامت جو ہے وہ کیا ہے، یہ ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اب ندائیہ یا فجائیہ میں فرق کیا ہوگا،
अलामत दोनों जगहों पे यही इस्तेमाल होती है निदा। आप एप्लीकेशन लिखते हो छुट्टी की बीमारी की, तो जब आप लिखते हो जनाबे आली, तो यहाँ पे आप अलामत देते हो जनाबे आली की। जब आप किसी को मुखातिब करोगे, जब आप किसी को मुखातिब कर रहे होते हो, तो उस मुखातिब की जो अलामत होगी उसे कहेंगे निदाया। मसलन आप ख़त लिखते हो, आप कहते हो कि वालद मोहतरम, और उसके बाद लिखते हो जी अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम से आपने मुखातिब किया है, तो यहाँ पे अलामत आएगी आपकी निदाइया की। आपने किसी को मुखातिब किया, अपनी तरफ मुतवज्जे किया, मोहतरम सर जनाब, तो वहाँ पे अलामत क्या आएगी निदाइया की। फजाइया की अलामत होती है खुशी, गम, अफसोस, यानी जहाँ पे आप किसी जज्बे का इजहार कर रहे हो। अफसोस, अली मर गया, ठीक हो गया, आप खुशी के मौके पे ये चीज़ बोलते हो, अफसोस फलां शख्स तबाह हो गया, खुशी के इजहार कहते हो कि हुर्रा मैं कामयाब हो गया, सही हो गया। जहाँ पे आप अपने जज्बात का गम है या खुशी है उसका इजहार करेंगे, तो उसके लिए अलामत आएगी फजाइया की, यानी अलामत वही है और इस्तेमाल होगी तो उसे फजाइया की अलामत कहेंगे, और मुखातिब करेंगे तो उसके लिए आपकी अलामत निदाइया की आएगी। मसलन आप कहते हो कि जी हाय हुसैन, तो हुसैन के बाद अलामत क्या आएगी फजाइया की, यानी उस पर आपने जज्बे का इजहार किया है, अफसोस किया है।